رہا ہی کا مزار ہے، اس طرف سورج ہے، چوک سا بنا ہوا ہے، یہاں پہ موٹر سائیکل چلتے ہیں، ایک عجیب ویرانی سی نظر آتی ہے. زين طب عليك هذا اللي تصوره خلاص خلي ناظرین کرام، اس سے پہلے کہ ہم ویڈیو میں آگے بڑھیں، میں آپ کو حر بن یزید رہائی کے مزار کے بارے میں اور ان کی اپنی شخصیت کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا ہوں. حر بن یزید رہائی التمیمی جو ہے وہ یزیدی فوج کا ایک کمانڈر تھا، جسے گورنر کوفہ عبید اللہ بن زیاد نے 1000 فوج دے کر یہ فرض سونپا تھا کہ میں امام حسین اور ان کے قافلے اور اہل بیت کو گھیر گھار کے کوفہ لے آئے، مگر وہ ان کو گھیرے میں لے کر کربلا کے میدان میں لایا اور ان کو وہاں محصور کر دیا. وہ اسلامی تاریخ کا ایک عظیم کردار ہے، اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ ابن زیاد امام حسین اور اہل بیت کو شہید کرانا چاہتا ہے. اسے یزید کے گورنر ابن زیاد نے امام حسین سے لڑنے اور انہیں گرفتار کرنے کے لیے بھیجا تھا، لیکن لڑائی کے دوران 10 محرم کو اسے معلوم ہوا کہ حسین راہ راست پر ہیں اور یزید اور اس کے ساتھی ان کو شہید کرنا چاہتے ہیں. لہذا حر نے یزیدی فوج کا ساتھ چھوڑ دیا اور حسین کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. وہ کربلا کے پہلے شہیدوں میں سے تھے. کربلا کے نواح میں حر کا بہت شاندار اور پرشکوہ مزار ہے جو امام حسین کے مزار مبارک سے 3-4 کلومیٹر دور. خالد اروح انا اشرف.